علیکم ناظرین، گھوڑو اونٹوں کے ساتھ میں ہوں آپ کا دوست شجاع احمد. آج جا رہے ہیں دوستوں کے ساتھ انٹرویو لینے جو بنک کے آئے ہوئے ہیں. میں سرکار سے یہ کرتا ہوں کہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ چھٹیاں کیوں نہیں دیتے بھائی میرے، یہ لوگ ایسے بنک پہ کیوں آ رہے ہیں؟ اگر آپ چھٹیاں دیں گے تو یہ بنک پہ نہیں آئیں گے. چلیں چلتے ہیں میرے لوگ، چلو. کون سے کالج سے بھائی آپ؟ کون سے کالج سے؟ جناح کالج. جناح کالج سے بنتے ہیں؟ یس. یہ لوگ اچھا بھائی، تھوڑا بھائی دور کے طور. تو یہ ہمارے بھائی یار تھوڑا سا ادھر آ جا کے نام کیا ہے، یہ ویڈیو وائرل کر بھائی ادھر. یہ لوگ ہمارے بھائی آئے ہیں بنک پہ. میں سرکار سے اپیل کرتا ہوں آپ لوگ چھٹیاں کیوں نہیں دیتے کہ یہ لڑکے ہمارے اچھے خاصے کتنے ماشاء اللہ سونے ہیں، کتنے اچھے ہیں. یہ دو بیگ پکڑے ہوئے کتنا پڑھتے ہوں گے یار، یہ کتنا پڑھتے ہوں گے. دو بیگ پکڑے ہوئے ان لوگوں نے، آپ ان کو چھٹیاں کیوں نہیں دیتے کہ یار اسکول سے بھاگ کے آ جاتے ہیں؟ پتہ نہیں کہاں پڑھتا ہے ان کا اسکول. ہمارا اسکول کیا بولتے ہیں، ناظم آباد. یار ناظم آباد سے لوگ آئے ہیں میرے بھائی، کیسے یار یہ کیسے آتے ہوں گے؟ سوچیے، آواز اٹھائیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، آواز اٹھائیے. بائکوں پہ آتے ہیں ایسی دھوپ میں، دیکھیے میرے پسینے پڑھائی کی محبت سے کتنا پڑھتے ہوں گے یہ لوگ. رو رہا ہے بیچارہ. پلیز، یہ ہمارے کتنے اچھے دوست ہیں. ایک بھائی پیچھے کھڑے ہیں، ان کو تو آگے آنے میں بھی شرم آ رہی ہے، وہ رو رہے ہیں بیچارے. پلیز کچھ کیجیے، پلیز کچھ کیجیے.